کوئٹہ سے آنے والے وفد کا بادشاہی مسجد میں لارڈ میئر مبشر جاوید نے پرتپاک استقبال کیا۔ وفد نے بادشاہی مسجد میں رکھے تبرکات کی زیارت کی اور اسلامی گیلری کا دورہ کیا، جس کے بعد شاہی قلعے کی سیر کو نکل گئے۔ انہوں نے شیش محل دیکھا اور وہاں دربان کے ساتھ سیلفیز لیں۔ طالب علموں نے لاہوریوں کی مہمان نوازی کو خوب سراہا۔ لارڈ میئر کا کہنا تھا کہ وفد میں موجود طالب علم ہمارے بچے ہیں اور ان کا خیال رکھنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ ہم نے باقاعدہ ان کو احساس دلایا کہ لاہور کی پوری پاپولیشن اپنے نمائندوں کی صورت میں یہاں آ چکی ہے اور ہم سب ان کا یہاں ہم نے استقبال کیا ہے اور انہیں بتایا ہے کہ ہم ان سے بے پناہ پیار کرتے ہیں۔ فاٹا کے طالب علموں کی لاہور کے روایتی کھانوں سے توازو کی گئی۔